लड़कियां भेजी थी, एक का नाम था सीरीन, एक का नाम था मारिया। सीरीन को अल्लाह के रसूल ने हस्सान इब्न साबित को दे दिया और मारिया को आपने खुद रख लिया। ये लौंडी थी, नबी की खादिमा थी। मारिया के बदन से भी एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम था इब्राहिम। मेरे भाइयों गौर करो, इन 11 बीवियों को संभालना और उस बूढ़ी औरत को याद करना, ये कितने बड़े दिल कलेजे की बात है। आज हम लोग संभाल पाते हैं? संभाल पाते हैं? बहुत मुश्किल है। अल्लाह ताला हम सबको हौसले अता फरमाए। मेरे प्यारे साथियों, जरा तसव्वुर करो बीवी के साथ किस तरीके से आप रह रहे हैं। आइए मैं एक नजारा दिखाता हूं। हजरत आयशा सिद्दीका के साथ आपका की आदत थी, जब सफर करते थे तो किसी न किसी बीवी को साथ में ले जाते थे। कुरा डलता था, एक बीवी को साथ में लिया, आयशा सिद्दीका का नाम निकला। लेके निकले, सारे सहाबा आगे चले गए, नबी अकरम आयशा सिद्दीका ये दोनों पीछे रह गए। दोनों मियां बीवी थे, पीछे रह गए। जब सहाबा आगे बढ़ गए और आंखों से ओझल हो गए तो नखलिस्तान, जिस जंगल से आप गुजर रहे थे, आपने फरमाया आयशा यहाँ तो हमें और तुम्हें कोई नहीं देख रहा है, मेरे साथी सब आगे चले गए हैं। हाँ तो चलिए हम लोग दोनों दौड़ते हैं। मियां बीवी के ताल्लुक देखिए कितना दोस्ताना ताल्लुक है। चलिए हम दोनों दौड़ते हैं, देखें कौन आगे निकल जाए। हजरत आयशा ने भी कहा ठीक है चलो दौड़ते हैं। मियां बीवी का एंजॉयमेंट देखिए, मियां बीवी का मजाक देखिए। अल्लाह के नबी अपनी बीवी को मौके दे रहे हैं, लेकिन अकेले में। बंबई वालों कहीं जू चौपाटी पे मत घूमने लगना अपनी बीवी को ले जाकर। दौड़ रहे हैं, हदीस के अल्फाज हैं, हजरत आयशा आगे निकल गई, नबी अकरम पीछे रह गए। हजरत आयशा बड़ी खुश हुई, मैं जीत गई, मैं जीत गई, मैं कामयाब हो गई, मैं कामयाब हो गई। आपने कहा हाँ ठीक है तुम जीत गई। हदीस के अल्फाज है 2 या 3 साल के बाद फिर हजरत आयशा की बारी आई, फिर गुजर हुआ, फिर सहाबा आगे निकल गए। अल्लाह के रसूल हजरत आयशा पीछे थे। फरमाया आयशा कुछ याद आया? हाँ याद आया। क्या? हम लोग यहाँ दौड़े थे 2 साल पहले, 3 साल पहले। हाँ चलो आज फिर दौड़ते हैं, देखें अब कौन आगे निकलता है। हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैंने फिर दौड़ लगाई अल्लाह के नबी के साथ। इस मर्तबा में हार गई और नबी अकरम जीत गए। नबी अकरम आगे निकल गए। अच्छा औरतों में एक फितरत होती है, जीतती है तो खुशी बहुत होती है और हार जाए तो दुख बहुत होता है। तो हजरत आयशा बड़ी पैसी थी। अल्लाह के नबी ने कहा आयशा मैं जीत गया। हाँ ठीक है। देखो नाराजगी जाहिर भी नहीं होने दे रही है। अल्लाह के नबी ने कहा आयशा क्या हुआ? कहा कुछ नहीं ना, आप जीत गए। वो शौहर ही क्या जो अपनी बीवी का चेहरा ना पढ़ पाए। समझ गए नहीं नाराज हैं, कुछ तकलीफ हुई। आप बैठ गए। आयशा क्यों, क्या बात है? नहीं कोई बात नहीं। नहीं कुछ तो है। नहीं कुछ नहीं। वो जाहिर भी नहीं होने दे रही। अल्लाह के नबी ने उनके इस नाराजगी को दूर करने के लिए जानते हो क्या जुमले फरमाए? आयशा इसमें नाराज होने की क्या बात है? एक बार तुम जीती, एक बार मैं जीता। पहली बार तुम आगे निकल गई, इस बार मैं आगे निकल गया। हम लोग कह सकते हैं मैच ड्रा, बराबर हो गया। कहां हार जीत हुई? हार जीत तो तब होगी जब हम लोग फाइनल खेलेंगे। हम लोग फाइनल खेलेंगे ही नहीं, तीसरी मर्तबा दौड़ेंगे ही नहीं कि किसी को तकलीफ हो। एक बार तुम जीती, एक बार हम। तब हजरत आयशा सिद्दीका ने कहा हाँ एक बार मैं भी तो जीत चुकी हूँ, अभी आप जीते कहाँ? अभी तो बराबर हुआ है। जीते कहाँ हैं? अभी तो बराबर हुआ है। जानते हो इस जुमले को अदा करने के लिए नबी अकरम ने कौन से जुमले इस्तेमाल किए? फरमाया आयशा हाज़िही बितिलका, ये तो पहले का बदला है, ये बराबर हुआ है। पहले तुम जीती, इस मर्तबा मैं जीता। पहले तुम आगे निकली, इस मर्तबा मैं। बराबर हो गया मामला। हाज़ी बितिलका, पहले ये था अब ये है। मेरी इस तरीके से आप अपनी बीवी के साथ एंजॉयमेंट और नाराजगी पढ़ ली। जानते हो नाराजगी, हजरत आयशा कभी नाराजगी जाहिर नहीं होने देती थी, लेकिन फिर भी अल्लाह के नबी फरमाते आयशा तुमने कभी नाराजगी जाहिर नहीं होने दी, लेकिन मैं समझ जाता हूं जब तुम मुझसे नाराज होती हो और मैं समझ जाता हूं कि तुम मुझसे खुश होती हो। कैसे? अल्लाह के रसूल मैं तो कभी आप पर जाहिर नहीं करती। आपने फरमाया मैं तुम्हारा शौहर हूं, मैं तो समझ ही जाता हूं कि तुम कब नाराज हो। तो हजरत आयशा कहती है अल्लाह के रसूल वल्लाह, अल्लाह की कसम मैंने कभी अपनी नाराजगी आप पे जाहिर नहीं की। लेकिन आप कैसे समझ जाते हैं ये तो बताइए, आप समझते कैसे? फरमाया आयशा जब हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई बात होती है और तुम अपनी नाराजगी जाहिर नहीं करना चाहती हो, मैं तुम्हारी कसम से अंदाजा लगा लेता हूं। आयशा जब तुम कहती हो इब्राहिम के रब की कसम, तो मैं समझ जाता हूं कि तुम नाराज हो। और आयशा जब तुम कहती हो मोहम्मद के रब की कसम, तो मैं समझ जाता हूं कि तुम मुझसे खुश हो, तुम मुझसे प्यार कर रही हो, तुम मोहब्बत कर रही हो मुझसे। जब मेरा नाम लेती हो, आज कोई नाम ले ले बीवी शौहर का,
بڑے بڑے چگادری پگڑ پوش مولوی فتویٰ دیں گے بیوی نے نام لے لیا نکاح ٹوٹ گیا، پھر ٹھیکیدار بیٹھے نکاح توڑنے والے، یہ کٹ ملا، ان کو ہم کہتے ہیں کٹ ملا، یہ ملا تھوڑی ہے کٹ ملا، یہ بیچارے فتویٰ دینے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیو، حضرت عائشہ کتنی چھوٹی ہے عمر میں اور کیا کہتی ہیں؟ محمد کے رب کی قسم۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں واللہ، اللہ کے نبی آپ نے سچ پہچانا، لیکن اللہ کی قسم میں صرف زبان سے کہتی ہوں لیکن دل میں محبت کم نہیں ہوتی ہے، دل سے میں آپ کی عزت کرتی ہوں۔ یہ عائشہ کے ساتھ آپ کا رحم سہن تھا۔ ایک اور منظر دکھاتا ہوں آپ کو حدیث کے صفحات پر، آئیے اور دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جوتا پھٹ گیا۔ سنیے، ایسا نبی کہاں ملے گا؟ مولانا جرجیت صاحب کے جوتے میں اگر مٹی وٹی لگ جائے اور پالش کی ضرورت پڑ جائے تو مجال ہے کہ جرجیت صاحب اپنے ہاتھ سے اپنے جوتے کی پالش کر لیں۔ اللہ کے نبی کا جوتا پھٹ گیا، آپ اپنے حجرے میں ہیں اور عائشہ صدیقہ چرخہ چلا رہی ہیں، عائشہ صدیقہ چرخہ کاٹ رہی ہیں اور اللہ کے نبی جوتا ٹانگ رہے ہیں، ایسے سوئی لی اور جوتا سی رہے ہیں، اپنے ہاتھ سے اپنا جوتا سنبھال رہے ہیں۔ اچانک نبی اکرم، ہوتا نا کام کرتے کرتے پسینہ آ جاتا ہے، بہت محنت، تو اللہ کے رسول کی پیشانی پہ پسینہ آ گیا اور پسینے سے 2 بوندیں ٹپک کر زمین کے اوپر گر گئی۔ عائشہ صدیقہ نبی کی پیشانی پر پسینے کی بوندوں کو ٹپکتے ہوئے دیکھ رہی ہے کہ اس میں سے کوئی نور چمک رہا ہے، اس میں سے کوئی روشنی چمک رہی ہے۔ عائشہ صدیقہ نے چرخہ روک دیا اور نبی کی پیشانی سے ٹپکنے والے پسینے کو دیکھنے لگی اور پسینے سے نور ٹپک رہا تھا۔ اللہ کے نبی نے کہا عائشہ نے چرخہ کیوں بند کر دیا؟ جوتا سوالتے نا، عائشہ کیا ہوا؟ عائشہ بے ساختہ بولی، اے اللہ کے نبی ہوا تو کچھ نہیں ہے، لیکن ابھی آپ کی پیشانی سے پسینے کی جو 2 قطرے 2 بوندیں زمین کے اوپر گری، اللہ کی قسم میں نے آپ کے پسینے کی ان دونوں بوندوں میں نے نور چمکتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ کی پیشانی بہت حسین لگ رہی ہے، آپ کا چہرہ کھلا ہوا گلاب دکھ رہا ہے۔ اللہ نے حسین تو آپ کو پہلے ہی سے بنایا تھا، لیکن آج سے خوبصورت منظر میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ اور اس کے بعد وہ یہ بول گئی، اے اللہ کے نبی، اگر آج اس حال میں زمانے جاہلیت کا شاعر ابو کبیر حذلی زندہ ہوتا، اے اللہ کے نبی آج اگر زمانے جاہلیت کا شاعر ابو کبیر حذلی زندہ ہوتا اور آج آپ کی پیشانی سے ٹپکتے ہوئے اس پسینے کو اور پسینے میں چمکتے ہوئے نور کو دیکھتا تو اس نے اپنی محبوبہ کے لیے، اس نے اپنی گرل فرینڈ کے لیے، اس نے اپنی معشوقہ کے لیے جو شعر بنایا تھا، اپنی محبوبہ کی خوبصورتی میں اس نے اپنی محبوبہ کے لیے جو شعر پڑھا تھا، وہ شعر وہ اپنی محبوبہ سے چھین کر آپ کو دے دیتا اور کہتا میری محبوبہ اتنی خوبصورت نہیں ہے۔ وہ شعر اپنی معشوقہ سے، اپنی محبوبہ سے لے کر آپ کے نظر کر دیتا اور یہ کہتا اس شعر کے اصلی حقدار آپ ہیں۔ اللہ کے نبی کہنے لگے عائشہ ابو کبیر حذلی نے وہ کون سا شعر پڑھا تھا اپنی محبوبہ کے لیے جو آج وہ زندہ ہوتا تو اس سے چھین کر مجھے دے دیتا؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اے اللہ کے نبی، اس نے اپنی محبوبہ کے لیے بڑی تعریف کی، اس نے اپنی محبوبہ کے لیے جو شعر پڑھا تھا وہ شعر یہ تھا فَإِذَا نَظَرْتُ إِلَىٰ سُرَّةِ وَجْهِهَا فَإِذَا نَظَرْتُ إِلَىٰ أَسُرَّةِ وَجْهِهَا بَرِقَتْ كَبَرْقِ الْعَارِضِ الْمُتَحَلَّلِ۔ اے میری محبوبہ، اے میری معشوقہ، تو اتنی خوبصورت ہے، اگر تجھے اندھیرے کمرے میں کسی بند کمرے میں بند کر دیا جائے اور لائٹ کو آف کر دیا جائے، چراغ بجھا دیا جائے تو تیرے ہونٹوں، تیرے گالوں کی چمک سے پورا کمرہ، پورا حجرہ روشن ہو جائے۔ تو اتنی خوبصورت ہے، اتنی حسین ہے۔ اس نے اپنی محبوبہ کے لیے بھی شعر پڑھا تھا۔ اگر آج ابو کبیر حذلی زندہ ہوتا تو اپنی معشوقہ سے وہ شعر چھین کر آپ کو دے دیتا اور کہتا اس شعر کے اصلی حقدار تو آپ ہیں، اس خوبصورتی کے اصلی حقدار تو آپ ہیں۔ اللہ کے نبی نے اپنی بیوی عائشہ کے منہ سے یہ تعریف سنی، اٹھ گئے، کھڑے ہو گئے، اپنی بیوی حضرت عائشہ کے دونوں کاندھوں کو پکڑا، ان کو
زور سے اپنے سینے سے دبایا اور ان کی پیشانی کو بوسہ لیا. فرمایا عائشہ عائشہ میں تجھے اتنا خوش نہیں کر سکا جتنا تو نے آج میرے دل کو جیت لیا, جتنا تو نے مجھے خوش کر دیا. میرے پیارے ساتھیوں, اس طریقے سے رہا کرتے تھے دونوں میاں اور بیوی, ایک اچھے شوہر بن کر بھی دکھایا تھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. افسوس آج نہ شوہر بیوی کی تعریف کر سکتا ہے اور نہ بیوی شوہر کی. کتنی تقریروں میں بیان کر چکا ہوں, آپ نے بھی شاید سنا ہوگا یوٹیوب پر. وہ ایک پیر صاحب تھے بیچارے, ان کی بیوی انہیں پیر ہی نہیں مانتی تھی. تیرے جیسے 336 پیر صاحب میں گھومتے رہتے, پیر بنا پھرتا نا, میں پیر ہوں. ارے جا پیر ہوگا. بیوی سے زیادہ شوہر کی کمزوری کوئی جانتا ہے؟ ایک بار پتہ نہیں اس عورت نے کس کو اڑتا ہوا دیکھ لیا, آسمان پر مصلی بچھائے ہوا میں اڑتا ہوا جا رہا, نماز پڑھتا ہوا. بیوی نے کہا یہ بنے پھرتے اپنے آپ کو پیر, آج میں نے آسمان میں اڑتے ہوئے ایک پیر کو دیکھا. وہ تھا پیر, مصلی ہوا میں بچھا کے نماز پڑھ رہا تھا. اس شوہر کو شوق چل رہا ہے. اچھا دیکھا تھا؟ ہاں. اڑتے ہوئے دیکھا تھا؟ ہاں دیکھا. ارے وہ میں ہی تو تھا. یہ بولا ارے وہ میں ہی تو تھا. بیوی بولی آپ تھے؟ کہاں؟ ہاں لگا تھا مجھے تم تھے. کہا کیوں؟ کہا ٹیڑھے ٹیڑھے اڑ رہے تھے. پھر کمی نکال دی. ٹیڑھے ٹیڑھے اڑ رہے تھے, تبھی سیدھے اڑے ہی نہیں. کبھی ہم نے سیدھے چلتے ہوئے دیکھا ہی نہیں. اس میں بھی ایسے اڑ رہے تھے, ایسے نہیں جا رہے تھے. بیوی کبھی تعریف کر ہی نہیں سکتی ہے, پھر بھی اس میں کمی نکال. اور محبت کا اندازہ لگانا ہے تو اے نوجوانوں, شادی شدہ لوگوں, یہاں بیٹھے ہوئے اپنی بیویوں کے شوہروں سنو. اور بخاری کے الفاظ ہیں, مسلم میں بھی روایت آئی ہوئی ہے, بخاری کی حدیث نمبر 5211 میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس منظر کو. میرے بھائیوں دیکھیے, اللہ کے ابھی میں نے بتایا نبی کا معمول کیا تھا. جب سفر میں جاتے تھے تو اپنی بیوی, کسی نہ کسی بیوی کو ساتھ میں لے جاتے تھے. ایک بار 2 بیویوں کو لے جانا پڑا, دونوں کے نام قرآن ڈالا. تو جانتے ہو قرآن کس کے نام نکلا؟ ساری بیویوں کے نام پرچیاں ڈالی گئی, 2 بیویوں کو لے جانا تھا, دونوں کے نام قرآن نکالا. تو ایک میں عائشہ کا نام نکلا اور دوسری پرچی میں حضرت حفصہ کا نام نکلا. یعنی دونوں بیویاں سفر میں چلنے لگی. شروع میں کیا ہوا, اللہ کے رسول ان دونوں بیویوں میں بھی قرآن نکالنے لگے. حفصہ بھی سفر میں میرے ساتھ چلیں گی اور عائشہ بھی چلیں گی, لیکن میں تو نبی ہوں اور انصاف کروں گا. اب میں کس کے اونٹ کے اوپر بیٹھوں, کس کے ساتھ جاؤں؟ ان دونوں بیویوں میں سے بھی جب قرآن نکالا تو قرآن عائشہ کے نام نکلا. اللہ کے نبی عائشہ کی اونٹ کے اوپر سوار ہو جاتے ہیں اور چلنے لگتے ہیں. حفصہ بھی چلنے لگتی ہے, لیکن آپ عائشہ کے ساتھ تھے. حفصہ بھی چل رہی ہیں. چلتے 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 یہ قافلہ کافی آگے نکل گیا. اللہ کے نبی اپنی کسی ضرورت کے تحت اترتے ہیں, اپنی دونوں بیویوں سے اجازت لیتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں. اتنے میں ان دونوں بیویوں نے کیا کام کیا؟ حضرت عائشہ نے کہنے لگی اے حفصہ میری اونٹنی کچھ کمزور ہے اور اللہ کے نبی میری اونٹنی کے اوپر بیٹھ رہے ہیں, ہم دونوں کو بیٹھنا پڑتا ہے, اس لیے میری اونٹنی ہم دونوں کا وزن نہیں اٹھا پا رہی ہے. تیری اونٹنی کچھ طاقتور ہے, اے حفصہ کیوں نہ ہم دونوں اونٹنی بدل لیں, تم میری اونٹنی لے لو, ہم تمہاری اونٹنی لے لیں. حضرت حفصہ نے کہا کوئی مذائقہ نہیں ہے, آپ دونوں کو سفر کرنا ہے تو آپ میری اونٹنی لے لیجیے اور اپنی مجھے دے دیجیے. حضرت حفصہ نے اپنی طاقتور اونٹنی عائشہ کو دے دی اور عائشہ نے اپنی سواری اپنی اونٹنی حفصہ کو دے دی. اللہ کے رسول اپنی ضرورت سے فارغ ہو کر جب آگے بڑھے تو آپ نے عائشہ کی اونٹ کو حفصہ کے پاس دیکھا لیکن پہچان نہیں پائے. تو آپ اسی اونٹ کی طرف بڑھے جس اونٹ کے اوپر آپ بیٹھ کر آئے, لیکن اب اس اونٹ کے اوپر حفصہ بیٹھی ہوئی تھی. اللہ کے نبی اسی اونٹ کے اوپر سوار ہو گئے. حفصہ نے بھی اعتراض نہیں کیا اور اللہ کے نبی بھی نہیں سمجھ پائے کہ اس پر حفصہ ہے, اور قافلہ آگے بڑھنے لگا, یہ سواری چلنے لگی. میرے بھائیوں بخاری کے حدیث نمبر 5211 پر اس منظر کو دیکھیے. حضرت عائشہ کو یہ جدائی گوارا نہیں ہو رہی تھی. تھوڑی دیر کا سفر باقی تھا, لیکن اتنی دیر کے لیے بھی اللہ کے رسول اونٹنے کے اوپر کیوں بیٹھ گئے, لیکن بولی کچھ نہیں.
बोली कुछ नहीं, क्योंकि ऊंट इन दोनों ने अपनी मर्जी से बदला, इसमें नबी का क्या कसूर था? और अल्लाह के रसूल तो उसी ऊंट के ऊपर सवार हो गए जिस ऊंट पर बैठकर आए थे, उसमें नबी अकरम का कोई कसूर नहीं था। इन औरतों ने, इन दोनों बीवियों ने खुद ऊंट बदले। जब अल्लाह के नबी हफ्सा की ऊंटनी पर सवार हो गए और आगे बढ़ गए, और जब सफर खत्म हुआ, अपनी मंजिल पर पहुंचे, तो हजरत आयशा उतरती हैं और सीधे जंगल का रुख करती हैं। अल्लाह के नबी पीछे से देख रहे हैं। आयशा हरी भरी घास को देखती हैं और हरी भरी घास में जाकर अपना पैर डाल देती हैं, अपने दाहिने पैर को हरी भरी घास में दाखिल कर देती हैं और नजरें आसमान पे डाल के कहती हैं, बुखारी के अल्फाज पर नजर डालो, बुखारी के हदीस पर नजर डालो। हजरत आयशा कहती हैं, या रब्बी सल्लित अलैया करबन वहय्यतन तल्दिगुनी व रसूलुका वला अक़ूलु लहू शैया वला अक़ूलु लहू शैया। आय अल्लाह, आसमान से कोई सांप भेज दे या कोई बिच्छू इस घास के अंदर डाल दे। या रब्बी सल्लित अलैया करबन वहय्यतन, आय अल्लाह कोई बिच्छू मुसल्लत कर दे मेरे ऊपर, या कोई डंक मारने वाला, डसने वाला सांप डाल दे इसके अंदर, तल्दिगुनी जो मुझे डस ले, जो मुझे काट ले, और जिसके जहर से मैं इस दुनिया में न रहूं, मैं तेरे पास आ जाऊं, मेरा इंतकाल हो जाए। आय अल्लाह, आसमान से या इस घास के अंदर कोई बिच्छू भेज दे या कोई सांप जो मुझे डस ले। वो रसूलों का, वो तो तेरे नबी हैं, वो तो तेरे रसूल हैं, मैं उनकी शान में कुछ नहीं कह सकती, वो तो बहुत बड़े पैगंबर हैं, वो तो बहुत बड़े नबी हैं, वो कभी गलत कदम उठाते ही नहीं है, गलत फैसला करते ही नहीं है, कोई गलत काम कर भी नहीं सकते हैं। ऐ अल्लाह कहता, ऐ अल्लाह, लेकिन मुझे मेरे शौहर की जुदाई बर्दाश्त नहीं हो रही है। मेरी बारी थी और पूरा मेरे नाम निकला था, तो हफ्सा की ऊंट पर क्यों जाकर बैठ गए? लेकिन इसमें गलती तो उनकी भी नहीं है, वो तो मेरा ही ऊंट था, मैंने ही बदला था। ऐ अल्लाह, मेरे लिए ही कोई सांप भेज दे, कोई बिच्छू भेज दे जो मुझे काट ले, जो मुझे डस ले। ये जुदाई इतनी भी देर की बर्दाश्त नहीं हो रही है। ये मोहब्बत थी, और कैसी अटूट मोहब्बत थी। आयशा और नबी अकरम की उम्र पर एतराज करने वालों, जब बीवी को कोई एतराज चाहिए तो तुम कौन होते हो एतराज करने वाले? जब उसकी बीवी को 2 मिनट की जुदाई बर्दाश्त नहीं हो रही है, तो सारे एतराज़ात तुम अपनी खोपड़ियों में क्यों पाले हुए हो? अपने दिमागों में क्यों पाल रहे हो? क्यों निकलते चले जा रहे हैं? मीडिया वालों, जरा सही तस्वीर पेश करो, जरा सही तस्वीर पेश करो। मेरे प्यारे साथियों, बस ये सीरत नबी का वो मंजर है। आप बाप होने के एतबार से, एक अच्छा बेटा होने की हैसियत से देखो, एक अच्छा बाप होने की हैसियत से, एक अच्छा शौहर होने की हैसियत से नबी पर नजर डालो। वाकयात को शौहर और बीवी के और लंबा किया जा